الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں ٹیک ٹائم ٹو تھنک آپ تھوڑا سا ٹائم لیں اور سوچیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں کیا میں کچھ نیا سیکھتا ہوں میری خوبیاں کیا ہیں مجھے خامیاں میرے میں اندر کیسی ہیں میری پڑھائی کیسی جا رہی ہے میری سوچیں کیسی ہیں مجھے کیسے پتا چلے گا کہ میں پہلے سے بہتر ہوں مجھے میرا ہدف کیا ہے مجھے کہاں پہ فوکس کرنا ہے میں اپنے آپ کو کیسے بہتر کر سکتا ہوں تو اصل میں ہم سارے عبداللہ بھی ہیں کوئی اللہ کو مانے یا نہ مانے ہم پھر اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے پھر ہم انسان بھی ہیں اور ہم پروفیشنل بننے کی کوشش بھی کر رہے ہیں تو ہماری جو قوتیں ہیں وہ فوکس ہونی چاہیے تو عبداللہ بننے کے لیے ضروری ہے اللہ کے بندے بننے کے لیے اللہ کو تو جانے اور پھر اللہ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے اور اس کے لیے بہترین کتاب قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھنا شروع کریں تو آج ہم پڑھیں گے ٹرائی گراف اے گروپ آف لیٹرز جنریٹنگ ون ساؤنڈ از کالڈ ٹرائی گراف جیسے ایگزامپل میں ہے ٹی سی ایچ ساؤنڈ جو ہیں چر کی ساؤنڈ نکالتے ہیں ٹی سی ایچ کے ساتھ جیسے واچ ہے آپ اس کے آگے ڈبلیو اے ٹی سی ایچ واچ تو یہ چے کی ساؤنڈ ہوتی ہے تین لفظ مل کے ایک ساؤنڈ نکالتے ہیں پھر اس کے بعد یہ دیکھیں ہر گھر میں یہ پایا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں سوئچ تو آپ اس کے اینڈ پہ جب لگائیں گے ٹی سی ایچ تو یہ بن جائے گا سوئچ جسے آپ بجلی آن آف کرتے ہیں پھر اس کے بعد ہے آپ کیا کرتے ہیں جب آپ بال پکڑتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کیچ تو کیچ تو کیچ میں بھی آپ ٹی سی ایچ لگائیں گے تو یہ کیچ بن جائے گا پھر آپ سب کے گھر میں یہ میچ سٹکس ہیں ان کو ماچس کی تیلیاں بھی کہتی ہیں میچ سٹک تو میچ کے اینڈ پہ جو ہے وہ کیا آتا ہے میچ سٹک اس کے علاوہ آپ فٹ بال کرکٹ کا میچ بھی دیکھتے ہیں وہ بھی ایسے ہی میچ یہی سپیلنگ ہوتے ہیں پھر آپ سب مزے لے کے کیچ اپ کھاتے ہیں تو کیچ اپ آپ نے کبھی سپیلنگ پہ غور کیا ہو اس میں بھی ٹی سی ایچ ساؤنڈ آتی ہے ٹرائی گراف یوز ہوتا ہے اب اس کو ایک جملے میں استعمال کریں رائٹ یور فیوریٹ ٹی سی ایچ ورڈ اینڈ میک اے سینٹینس آپ ایک سینٹینس بنائیں آئی لائک ٹو ایٹ کیچ اپ دیکھیں کتنا آسان سینٹینس بن گیا پھر اس کے بعد ہے اسٹچ اس میں بھی ٹی سی ایچ ساؤنڈ آتی ہے جس کو ٹانکا لگانا کہتے ہیں کچھ اور ورڈز ہم دیکھتے ہیں اگر آپ نے گھر میں پیٹ ڈاگ ہے تو آپ اسے کہتے ہیں بال پھینکتے ہیں وہ آپ کے لیے بال لے کے آتا ہے اس کو فیچ کرنا کہتے ہیں پھر آپ نے دیکھا ہوگا ہیچ مرغی 21 دن انڈوں کے اوپر بیٹھتی ہے اور اس میں سے بچہ نکل آتا ہے اس کو ہیچ کرنا کہتے ہیں پھر لیچ آپ کے دروازے میں چٹخنی ہوگی اس کو لیچ کہتے ہیں پھر گھڑا پہلے زمانے میں تو گھڑوں میں پانی ہوتا تھا اس کو پچر کہتے ہیں تو اس کے بعد اور جو ٹرائی گراف ہے وہ سکرین آپ سب کے گھر میں سکرین ہے آپ ٹی وی دیکھتے ہیں کمپیوٹر کی سکرین ہے موبائل کی سکرین ہے تو اب ریسرچ کہتی ہے کہ بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ سکرین کے آگے نہیں بیٹھنا چاہیے بلکہ 2 سال کے کم عمر بچوں کو تو سکرین دیکھنے کی اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے اور بڑے بچے صرف 2 گھنٹے سکرین کے آگے بیٹھیں کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ بچے جو ہیں وہ کھیلتے تھے پارکس میں جھولے لیتے تھے اب وہ گھر سے باہر بھی سکرین پہ بیٹھے ہوتے ہیں یا وہ سیلفی اسٹک کیمرے سے اپنی تصویریں لے رہے ہوتے ہیں اور پہلے بہن بھائی جو ہیں وہ مل کے کھانا کھاتے تھے اور اب جو ہیں وہ لیپ ٹاپ آگے سامنے رکھا ہوتا ہے اسی طرح پہلے بچے باہر کھیلنے جاتے تھے فٹ بال اب وہ سکرین کے اوپر ہی دیکھ لیتے ہیں تو یہ چیزیں ہیلدی نہیں ہیں بلکہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے صرف 2 گھنٹے سکرین کے آگے بیٹھنا چاہیے اپنے ہمجولیوں کے ساتھ کھیلنا چاہیے ٹیم بنا کے فٹ بال ہیلدی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے پھر ہے اسکرب اسکرب میں بھی ایس سی آر یوز ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں رگڑ کر صاف کرنا تو پیارے بچوں ہمیں رگڑ کر اپنے دل کو صاف کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کل انا صلاتی و نسکی و ماحیا و مماتی للہ رب العالمین میری نمازیں میرا جینا میرنا مرنا سب کچھ اللہ کے لیے ہے تو پیارے بچوں اچھی سوچ رکھو سوچ سے الفاظ بنتے ہیں الفاظ سے عمل بنتا ہے عمل سے کردار بنتا ہے اور کردار پھر ہماری پہچان بن جاتا ہے تو اچھی سوچیں اچھے اعمال کریں پھر ہے اسکرین چیخنا چلانا جو ہے وہ اچھی بات نہیں ہوتی اسکرین میں بھی چیخنا ایس سی آر ہوتا ہے پھر آپ نے یہ اسکرو ڈرائیور ہر گھر میں ہوتا ہے پیچکس جس کو کہتے ہیں اس میں بھی اسکرو
और फिर स्क्रैच खराश खारिश करना नोचना तो अक्सर आमतौर में बच्चों के सर में जुएं पड़ जाती हैं हेड लाइस जिनको कहते हैं तो इसके ख़त्म करने के लिए ड्यूमार शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं लीमू का रस बालों में लगाएं नारियल का तेल इनको ख़त्म करता है और बाकायदगी से बारीक कंघी करें जिससे जुएं निकल जाएंगे फिर स्फीयर स्फीयर दायरे को कहते हैं SPH स्फीयर भी ट्राइग्राफ है प्यारे बच्चों उम्मीद है आपको लेसन पसंद आया होगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।